ماشاءاللہ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ بالکل توتا فیس اے چیز ہوتی ماشاءاللہ سو چ سو پرسینٹ والی ماشاءاللہ بالکل توتا فیس پیور ماشاءاللہ مکھی چینی مجھ نسل دی وائٹ اکھ دے وچ ماشاءاللہ اکھ بھی چیک کر سکتے ہیں جیسے نگینہ ہوتا ہے اور بھرا ماشاءاللہ گبا نہیں پہ تو جالر بھی چیک کرو بھرا اینو کوالٹی آتے ہیں اور نسل اور لو جناب دو دند وہ بھی انشاءاللہ تم چیک کریں اور بالکل کنڈلی والے سنگھ چپٹے سنگھ اور خوبصورتی تمہیں چیک کروا رہے ہیں کلوز کر کے ماشاءاللہ کہ تمہیں پتہ لگے اینو نسل آدھے اور این کوالٹی آدھے کن کی چوڑائی بھی چیک کرتے پے ہیں کتنے چوڑے کان نے اور لمبے کان موسم تھوڑا جہا خراب ہے ٹھیک ہے پھر بھی اسی ویڈیو بنا کے براہ واسطے صرف ویڈیو بنائیے کہ میں کہ بھائی اندر ویڈیو بھیجیے تو بالکل سافٹ بالکل بریک پشم ہے اسنوں آخ دینا اور پیور مدرسہ ماشاءاللہ نسل دی نے اور کوالٹی والی اور بالکل ڈلی چمڑی اے چیز ہوتی نے براہ شوقیا یہ جی آدھے نا فوجی بھائی شوق رکھنا چاہنا تو کوئی شوق والی چیز دیو اے براہ اس بعد شوق کوئی نہیں ہوتا تو منہ دو دند نے کوئی چوگی یا چھگی نہیں براہ چیک کر سکتے ہیں منہ دو دند اینو کوالٹی آخر نے براہ چیک کر سکتا دور رکھ کے ویڈیو بنا کے تمہیں چیک کروا رہے ہیں کم از کم 36-37 انچ خوبصورتی اور کلر بھی ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں تو کان پکڑا نہیں دیں کیونکہ ایئر کی ہوتی نا اس کو کان نہیں پکڑا دیں تو لمبائی کم از کم 50-52 انچ ماشاء اللہ لمبائی سو منہ دندی ہے تو دونوں ویکو بالکل تیر والی کر سیدھی برا شوق رکھنا نا اے شوق ہوتا ہے ٹائڈیاں دوگلی کا نہیں فائدہ ہوتا تو ویکو نا بارش آئی ہے پی تو موسم بڑا خراب ہے پیا صرف میں کہا بھائی نے ویڈیو بنا کے ذرا چیک کرا دیجیے ماشاء اللہ چیز چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ ہر طرح ہر کوالٹی ماشاء اللہ پائی جاتی ہے کوئی کمی نہیں کسی قسم کی ماشاء اللہ کمی نہیں ہے خوبصورت ماشاء اللہ ایس نو آخ دین اور کوالٹی اور نسل شوق جہاں برا رکھنا چاہتا ہے ان شاء اللہ رابطہ کرے بالکل مناسب رائڈ ان شاء اللہ دلی صاحب لاؤ برا ماشاء اللہ چیز چیک کر تو کلر ویک کتنے پیارے ماشاء اللہ کلر اچھے نہیں اینو آدھے ماشاء اللہ خوبصورت ماشاء اللہ چیز ہر طرح کی ماشاء اللہ ایس نو کوالٹی آدھے اور نسل آخ دین ماشاء اللہ بہترین چیز ہے۔